قرآن کے اندر وہ ایک آیت ہے کہ جب تم پھنستے ہو تو میری طرف لوٹتے ہو, جب تم نکل جاتے ہو تو تم یہ کہتے ہو کہ یہ میرا ہی علم تھا, یہ میری دانش وری تھی کہ میں نکل گیا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ بھی بتا دی ہے. تو دعائیں بھی ایسی دل سے نکلتی تھیں کہ وہ آج بھی مجھے اپنے الفاظوں پہ بھی جو ہے حیران کی ہوتی ہے. میں تو اللہ کے ہاتھ پھیلاتا تھا, اللہ تعالیٰ تو یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکال کے بادشاہ بنانے پہ قادر ہے, یا اللہ تو یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالنے پہ قادر ہے, یا اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو غار سے نکالنے پہ قادر ہے, یا اللہ تو موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے اوپر غالب کرنے پہ قادر ہے, یا اللہ تو ابراہیم علیہ السلام کو آگ سے نکالنے پہ قادر ہے. یا اللہ میرا مسئلہ تیرے آگے کیا ہے؟ ڈیڑھ مہینہ مجھے آج بھی یاد, ڈیڑھ مہینہ, اور جس چنگل میں میں پھنسا تھا وہاں سے آزاد ہو گئی, میری 100% ریکوری ہو گئی, میں بالکل ایزی ہو گیا. تب میرا یقین پختہ ہو گیا کہ میں نے زندگی کے اندر کبھی کسی مخلوق کے آگے کوئی ہاتھ نہیں پھیلانے, کبھی کسی کو کام نہیں کہنا. جب میرا رب چاہے گا میں رب کو کہنا ہے, میرا رب چاہے گا ہو جائے گا, نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں.